बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन कराम, मैं हूं मखदूम शहाबुद्दीन और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। उम्मीद करता हूं आप सब लोग बखैर व आफियत होंगे और जहां भी होंगे अपने अहले खाना समेत खुश भी होंगे और महफूज भी। नाज़रीन कराम, अमरीकी धमकी आमेज खत, वो साइफर जिसने पूरी की पूरी पाकिस्तानी सियासत को आइंदा आने वाली चंद दहाइयों के लिए तब्दील करके रख दिया, अब बात सिर्फ उस खत तक महदूद नहीं है। इस अमरीकी धमकी आमेज खत के बाद अब मजीद खतूत भी सामने आ चुके हैं और इमरान खान की हुकूमत को किन किन ममालिक से इसी तर्ज पर धमकियां मिलती रहीं, ये बड़ा इंपॉर्टेंट पॉइंट होने वाला है। और इस चीज के हवाले से जो इंकशाफ हुआ है वो भी बहुत बड़ा है, वो इंकशाफ भी बहुत अहम है। और अमेरिका इमरान खान से कितना नाराज था, असल वजह इस नाराजगी की क्या थी, और इस इंकशाफ ने किस तरह से अब एक नया पिंडोरा बॉक्स खोल दिया है और इस मामले में अब चीजें मजीद पेचीदा होती जा रही हैं। क्योंकि आप देख लें कि जिस तरह से इमरान खान का जो अमरीकी मुदाखलत और साजिश का बयानिया है, उस हवाले से बहुत सी चीज़ें हुई, बहुत सी तनकीद की गई, उस बयानिए को गलत साबित करने की कोशिश की गई। और इस सब के अंदर इमरान खान के मुखालिफ जो सहाफ़ी हैं या फिर मीडिया ग्रुप्स हैं, वो तो पेश हैं कि किसी तरीके इमरान खान को झूठा, किसी तरीके इमरान खान को गद्दार, किसी तरीके इमरान खान को दहशतगर्द, कुछ ना कुछ तो साबित कर दें। लेकिन आपको पता है कि वो नाकाम होते जा रहे हैं और हर चाल उल्टी पड़ रही है। एक इसी तर्ज की एक स्टोरी जो है वो द न्यूज के लिए उमर चीमा ने की है और इस स्टोरी के अंदर जो पूरे का पूरा मामला है, मैं सारे एक एक मंदरजात आपके सामने रखूंगा। इसमें उन्होंने अपेरेंटली जो असल मकसद था वो तो इमरान खान को मुल्क के लिए खतरनाक और कितना इमरान खान हमारी फॉरेन पॉलिसी के लिए जहर कातिल बन चुका था ये साबित करना था। लेकिन इस मामले में भी बहुत से नए इंकशाफात सामने आ गए हैं और कुछ चीजें कंफर्म हुई हैं, रीअफर्म हुई हैं, उनका भी जायजा लेना है। क्योंकि ये जो रिपोर्ट पब्लिश हुई है, ये रिपोर्ट बड़ी तशवीशनाक है और आमतौर पर उमर चीमा आजकल जराए के हवाले से ये खबरें दे रहे हैं, तो इनकी इस रिपोर्ट को सच या झूठ कहे बिना, उस डिबेट में गए बगैर एक बात कंफर्म है कि अमरीकी साइफर वाला जो मामला है उसे अब भी कुछ हल्के मंतकी अंजाम तक पहुंचाना चाहते हैं ताकि वंस एंड फॉर ऑल आइंदा के लिए भी ये क्लियर हो जाए। ये चीज बड़ी इस पूरी रिपोर्ट से वाज़ेह होती है और ये एक इंपॉर्टेंट पॉइंट रहेगा पाकिस्तान की पॉलिटिक्स में भी। लेकिन मेरा ज़ाती ख्याल यह है कि इस मामले को जिस तरीके से भी अंजाम तक पहुंचाया जाएगा, इसमें जो कुछ भी आने वाले दिनों में किया जाएगा, अवाम इमरान खान साहब के बयानिए से पीछे नहीं हटने वाली। और अगर इस रिपोर्ट पर ही नजर डाली जाए तो खुद इसमें बहुत सी चीजें कंफर्म हो रही हैं और इस सब के अंदर अमेरिका की इमरान खान से नाराजगी को कंफर्म किया गया है और कुछ ओहदेदारान का हवाला देकर के वो ये बातें बता रहे हैं। और अमेरिका जिससे नाराज होता है उसे इख्तिदार में रहने नहीं देता। ये या फिर मैं ये कहूं कि एक आम परसेप्शन है कि तरक्की पजीर ममालिक जो हैं वहां पर इख्तिदार में रहने के लिए अमेरिका की नाराजगी अगर कोई रख ले तो फिर वो दोनों चीजें साइड बाय साइड नहीं चल सकती, रिजीम चेंज होते रहे हैं, एक पूरी हिस्ट्री है। अब ये लिखते हैं कि सिफारती साइफर को कैसे अपने मकासद के लिए इस्तेमाल किया गया सब पता चल गया। ये इस रिपोर्ट का उन्वान है और इसके मंदरजात जरा आपने गौर से सुनने और मैं आपको बीच में बताऊंगा कि इसी में सारा एतराफ है, इसी में कप्तान सुरखरू भी होता है। कहते हैं कि दी न्यूज को मालूम हुआ है कि जिस वक्त आलमी मालियाती इदारे IMF को डील जो हो रही थी, उस डील को नुकसान पहुंचाने के लिए PTI के रहनुमाओं की बातचीत की ऑडियो लीक हुई, उस वक्त ये बात अब भी एक मुअम्मा बनी हुई है कि इमरान खान ने सिफारती दस्तावेज को अपने सियासी फायदे के लिए इस्तेमाल करने के लिए क्या मंसूबा बनाया, क्योंकि इस हवाले से मालूमात सिर्फ चंद खास अफराद को ही हासिल हैं। अच्छा, अब इसमें कुछ वादा माफ गवाहों की बात भी हो सकती है, ये बड़ी इंपॉर्टेंट चीज है और इस मामले के अंदर इमरान खान को झूठा साबित करना भी मकसूद है। कहते हैं कि जिन अफराद के पास ये दस्तावेज मौजूद है वही अब फैसला करेंगे और कि आया इस हवाले से मालूमात को अवाम के सामने रखना चाहिए या नहीं रखना चाहिए, या फिर इसे अवाम के सामने कब लाया जाए। दस्तावेज के हवाले से मालूमात से आगाह
ایک اہم سرکاری عہدیدار کا کہنا تھا کہ انہیں اس بات کا علم تھا کہ کیسے سرکاری دستاویز کو استعمال کرنے کا منصوبہ بنایا گیا اور عدم اعتماد کے ووٹ سے قبل کس نے کسے کیا ہدایات دیں۔ یہ کون سا اہم عہدیدار ہے؟ سرکاری عہدیدار، سیاسی عہدیدار نہیں، جسے یہ سارا کچھ معلوم ہے اور جسے یہ بھی پتا ہے کہ اس مراسلے کو پولیٹیکل گین کے لیے استعمال کرنے کے لیے کس نے کسے ہدایات دیں، یعنی کہ یہ وعدہ معاف گواہ کی ایک بیس بنائی جا رہی ہے۔ اس صورتحال کا نتیجہ امریکہ کے ساتھ تعلقات کی مزید خرابی کی صورت میں سامنے آیا، جو پہلے ہی افغانستان سے امریکی انخلاء کے حوالے سے عمران خان کے بیانات سے ناراض تھا۔ عمران خان کا بیان ایبسولوٹلی ناٹ تھا بائی دا وے، اور یہ ریاست کی پالیسی تھی اور اس سے امریکہ ناراض تھا، تو ایسی ناراضگی ہمیں ویسے قابل قبول ہے چیمہ صاحب، لیکن سرکاری عہدیدار نے یہ نہیں بتایا کہ اس دستاویز میں کیا ہے۔ جس وقت طالبان نے کابل پر قبضہ کیا تو اس وقت عمران خان نے کہا تھا کہ طالبان نے غلامی کی زنجیریں توڑیں، اور اس سب کے اندر کہہ رہے ہیں کہ سرکاری ذریعے کا کہنا تھا کہ عمران خان کے جو غیر ضروری اور غیر ذمہ دارانہ بیانات ہیں وہ ان کے زخموں پر نمک ہے، یعنی زخموں کی امریکہ بہادر بھی کنفرمیشن کر رہا تھا۔ اب یہ کہہ رہے ہیں کہ پی ٹی آئی کے امریکہ میں موجود حامیوں نے ٹرمپ کی مہم کے دوران فنڈز جمع کیے تھے، اور یہ بات بھی بائیڈن انتظامیہ کو اچھی نہیں لگی تھی۔ ایک اور اعتراف آ گیا کہ امریکہ بہادر عمران خان صاحب سے اور پی ٹی آئی سے اور عمران خان ایڈمنسٹریشن سے بائیڈن ایڈمنسٹریشن ناراض تھی اور انہیں یہ باتیں اچھی نہیں لگتی تھیں۔ اور سرکاری عہدیدار نے واشنگٹن میں اس وقت پاکستانی سفیر اسد مجید کو بھی قصوروار قرار دیا کہ انہوں نے ڈونلڈ لو کے ساتھ بات چیت کا تجزیہ بڑھا چڑھا کر پیش کیا۔ اس میں بھی ایک چیز بڑی واضح ہو گئی کہ جو اسد مجید ہیں وہ این ایس اے کی میٹنگ جو سیکنڈ ہوئی تھی، نیشنل سیکیورٹی کا جو اجلاس ہوا تھا، اس میں جو شہباز شریف صاحب نے چیئر کی تھی، اس میں وہ ڈٹ گئے تھے، وہ پریشر میں نہیں آئے تھے، اور اب انہیں بھی قصوروار ٹھہرایا جا رہا ہے کہ انہوں نے بھی بہت ہائپ دے دی، نہیں جی انہیں مسالہ زیادہ لگا دیا، یہ ہو گیا وہ ہو گیا۔ اب یہ کہہ رہے ہیں کہ اس بات کو درست ثابت کرنے کے لیے سرکاری عہدیدار نے ایک اور ایسے واقعے کا ذکر کیا جب عمران خان صدر ڈونلڈ ٹرمپ کے دور حکومت میں واشنگٹن کے دورے پر گئے تھے۔ انہوں نے کہا کہ پاکستان کو دیگر ملکوں سے بھی سفارتی دستاویز سائفر موصول ہو چکے ہیں جو امریکی سائفر کے مقابلے میں زیادہ سخت نوعیت کے تھے۔ یعنی جب ٹرمپ کے ٹائم پر پاکستان کے پرائم منسٹر نے وزٹ کیا تو اس وقت ہمیں اس سے بھی سخت، اور باقی ممالک ہمیں ایسے ایسے سائفر دے چکے ہیں، مطلب ہم گھنٹہ ہے نا جو آئے اور بجا کے چلا جائے، باقی بجاتے ہیں تو امریکہ بہادر بھی بجا لے۔ لیکن چلیں ایک اور چیز کنفرم ہو گئی، ایک ایسا ہی سائفر خلیجی ملک کی طرف سے اس وقت بھیجا گیا جب عمران خان نے اس ملک کے حکمران کے خلاف اچانک ہی بیان دے دیا، یعنی کہ ایک خلیجی ملک جو ہے وہ بھی اسی طرز کا ایک اور سائفر پاکستان کو بھجوا چکا ہے۔ سرکاری عہدیدار نے ایک یورپی ملک کا حوالہ دیا جس نے اسی طرح کا ایک مشاہدہ پیش کیا تھا، اور کچھ یورپی ممالک تھے جن سے آپ کو پتہ ہے کہ احتجاج بھی چل رہے تھے، توہین کے معاملات بھی تھے، بہت کچھ تھا۔ تو ظاہری بات ہے اس سے بھی اخذ کیا جا سکتا ہے کہ وہ یورپی ملک کون سا ہو سکتا ہے، یعنی کہ دیگر ممالک جس میں ایک خلیجی ملک اور ایک یورپی ملک بھی اس میں تھا۔ اور اس صورتحال کی روشنی میں امریکہ کے سفارتی سائفر میں وہ بات نہیں تھی جو عوام کے سامنے پیش کر کے یہ تاثر دیا گیا کہ عدم اعتماد کی تحریک اس سائفر کا نتیجہ ہے۔ یعنی کہ ایک دو چیزیں جس طرح میں بتا رہا ہوں کہ امریکہ ناراض تھا اور تمام تر چیزیں، ڈس ایگریمنٹ کہاں پر ہے؟ ڈس ایگریمنٹ اس وقت جو نیشنل لیول پر ہے وہ اس بات پر ہے کہ جو پاور کوریڈورز ہیں، جو طاقت کے حلقے ہیں، جو طاقت کا سرچشمہ ہیں، وہ کنسیڈر کرتے ہیں کہ نو کانفیڈنس موو جو ہے اس کے پیچھے امریکہ نہیں تھا، لیکن عمران خان اس بات کے اوپر انسسٹ کرتے ہیں کہ اس کے پیچھے امریکی سازش تھی، مداخلت تھی، اور ملاقاتیں بڑی مشکوک تھیں۔ چونکہ آپ کو پتہ ہے کہ اگر یہ بات تھی اور جس طرح سے اب کیا جا رہا ہے کہ اس طرح کے سائفر تو آتے جاتے رہتے ہیں، ہمارا تو یہ روز کا کام ہے، ہم ایسی باتیں سننے کے عادی ہیں، پھر نیشنل سیکیورٹی کی جو کمیٹی ہے اس کی میٹنگ میں کیوں امریکہ سے اس سائفر پر احتجاج کرنے کی بات کی گئی؟ آپ کی پوری ملٹری لیڈرشپ نے یہ بات کہی، اور ظاہری بات ہے اس میں غیر پارلیمانی زبان تھی اور مناسب الفاظ نہیں تھے پاکستان کے پرائم منسٹر کے لیے، اور اس پر امریکہ نے بھی کوئی یہ تو نہیں کہا کہ نہیں جی آپ کے سفیر اسد مجید نے مسالہ مسولہ لگا دیا۔ لیکن ایک چیز آپ کو کلیئر ہوگی کہ اس کے اندر بھی بہت سی چیزوں کی کنفرمیشن یہ دینا نہیں چاہ رہے تھے لیکن دے بیٹھے ہیں، اور اس کا اگر پوسٹ مارٹم کریں تو اس کے اندر سے بھی خان کے بیانیے کہ عوام میں مقبول ہونے اور عوام اسے بائے کیے رکھے گی، یہ چیز بڑی واضح ہو جاتی ہے۔ اپنا بہت خیال رکھیں، اللہ نگہبان، پاکستان زندہ باد۔